The mother, yet this a demand Babashi, Babasa Babashi. Suka, Babasa Babashi, a demand Babashi. They are frightened in the Badaka of the moon in a lead of one moon. There's such a Kunis King Zurum Beta. Zalim Afrati Umar Mabos. Dunda Yari Hamdan Masmushi. Arachana Chia Tatiyapo. I got to me Yari Ben Hamdan Kachana. I was Yaran Bayabe. Social media, $1 per day. Who is that?
يعني جهود بيداد وشي لذا دشمن يسكسا چيز نسكا حمنا بنو دون حمايت اگر كن عزيزان كن يا رمنا كلم دور کا امریکی پریزیڈنٹ اس حمايت بس ایرانی اروخ ایرانی کے اقتصادی پریشر تا سے لیکن چنیش ایران نظام خلاف مدل میں حمايت بچا دولا فائٹ ہوا بیچا دولا بلو عمامی لگلی کا سر آپ بلند بچا ایرانی لو ظلم تا دے ظلم تا دے ظلم بے یا ناش بوش ایمون قومون اسلام نا دور بے فنا پلے دمنو ہر جامعینو ایمان قویت پی میو چسمین جو یکی آسان کا دفر و چسی لیکن ایرانی نا دو جو الحمدللہ اکسیت پر انقلابی ہو دین ترائی مجھے لکھے جہاں نے بدا سر افتخار نے ہوئے شیعہ سر بلند بسے اتے زندگی بھی نہیں ہوئے یہ ایران میں صرف افتخار ہے لیکن اس پر نہیں رچی دے نظام خلاف پتہ اللہ پر نتھو بلنو اسلام خلاف پتہ اللہ پر نتھو بلنو ایران نے ایران نے ایران نے معلوم سو نگاہ گا جگہ چکا گا وقت چکا یدہ تھونو اسلام خلاف پتہ میں نتگا معاشرہ تھینو چک نظام خورستر مینچو یا چیز دیر چیزی انچو خوران بولی مینچو